अस्सलाम वालेकुम। सियाचिन टाइम्स के प्रोग्राम जीबी टुडे में मैं हूँ कासिम नसीम। नाज़रीन, आपके इल्म में है कि हम वक्तन फ़वक्तन ख़ित्ते की अहम तरीन शख्सियात से आपकी मुलाकात करवाते हैं और मुख्तलिफ़ शोबों में जारी तामीर व तरक्की के अमल से आपको आगाही दिलाते हैं। आज एक नहायत ही अहम प्रोग्राम हम रिकॉर्ड करने जा रहे हैं रीजनल हेडकोार्टर हस्पताल स्कर्दो में। यह आपके इल्म में यकीनन है कि काफ़ी अरसे से लोगों का एक देरीना मुतालबा था कि यहाँ पर MRI की जो मशीन है वो नस्ब की जाए ताकि जो पेचीदा अमराज़ है उनके मरीज़ों को तशख़ीस में सहूलत हो। और ये हमारी खुशकिस्मती है कि रीजनल हेडकोार्टर अस्पताल स्कर्दो में ये मशीन आ चुकी है, यहाँ पे लग चुकी है और इसके फ़ंक्शन के हवाले से, इसकी अहमियत के हवाले से और अमराज़ की तशख़ीस में किस तरह मदद ली जाती है, ये सारी तफसीलात और ये किस तरह ऑपरेट होगा और मरीज़ों को किस तरह सहूलत मिलेगी, तो इसके लिए हमने ज़हमत दी है रीजनल हेडकोार्टर अस्पताल स्कर्दो के मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर मोहम्मद अशरफ खान साहब को। वो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, बल्कि हम मशीन के साथ ही खड़े हैं और आपको इस हवाले से ये आगाही देंगे कि इसके आने के बाद इस हस्पताल की अपग्रेडेशन के हवाले से आप कहें, अमराज की तशख़ीस के हवाले से कहें, क्या कुछ इसमें इम्प्रूवमेंट आई है। जी अशरफ साहब, सबसे पहले तो मैं आपको शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपने मसरूफियात में से वक्त निकाला। तो एक अरसे से जद्दोजहद जारी थी हस्पताल के अंदर, आपके क़ियादत में जो यहाँ के मैनेजमेंट है उनकी भी कोशिशें थी, जो हमारे मुंतखब क़ियादत है उनकी भी कोशिश थी और एक मास लेवल पे जो हमारी सिविल सोसाइटी है, पब्लिक है, हर कोई अपने तौर पे कोशिश कर रहा था। तो अब मशीन अलग फल से यहाँ आ चुकी है, आप इसको कितना अहम पेशरफ समझते हैं अस्पताल की अपग्रेडेशन के हवाले से? बहुत शुक्रिया कासिम नसीम भाई। जैसा कि आपको मालूम है कि बल्चिस्तान में जो RHQ हॉस्पिटल स्कर्दो है, ये वाहिद हेल्थ इंस्टीट्यूशन है, टर्शरी लेवल केयर हेल्थ फैसिलिटीज़ दे रहे हैं। वाहिद हॉस्पिटल है पूरे बल्चिस्तान रीजन का जिसमें हम मरीज़ों की इब्तदाई तशख़ीस से लेकर इसके इलाज मुआलजे तक हम पहुंचा रहे हैं पब्लिक को। चूँकि अकेला हॉस्पिटल पूरे रीजन का होने की वजह से चारों अजला का इसके ऊपर बोझ भी है। और जब 2017 में इसकी चार्ज संभाली एज ए मेडिकल सुपरिटेंडेंट, तो मैंने काफ़ी चीज़ें महसूस करना शुरू की जी इसमें बहुत कुछ करने की ज़रूरत है हॉस्पिटल के लिए। तो माशाल्लाह से आहिस्ता आहिस्ता करते करते हम तमाम अभी डिपार्टमेंटलाइजेशन की तरफ जा रहे हैं और CT स्कैन मशीन यहाँ पे इंस्टॉल है, डायलिसिस की सहूलत यहाँ पे मौजूद है, इंटेंसिव केयर यूनिट जिसको कहते हैं, जो इंतहाई सीरियस मरीज जो रहते हैं उनके लिए हमने सहूलियात हम पहुँचाई हैं। हमारे पास एक स्टेट ऑफ द आर्ट न्यूनेटल इंटेंसिव केयर, जो नौज़ायदा बच्चे होते हैं उनके लिए भी एक हमारे पास यूनिट मौजूद है। तो डायलिसिस भी हम कर रहे हैं, मरीजों के जो गुर्दे के मरीज होते हैं उनके लिए यहाँ पे इस रीजन में डायलिसिस की सहूलत भी मौजूद है। इसके अलावा हमारे पास माशाल्लाह से हमने ऑक्सीजन प्लांट भी अपना इंस्टॉल किया हुआ है, जिससे हमें यहाँ पे ऑक्सीजन की ज़रूरत अगर ज़्यादा पड़ जाए तो हम प्रोक्योरमेंट के साथ साथ इसका ऑक्सीजन प्लांट से भी हम इस्तेफादा हासिल कर रहे हैं जी। तो मरीजों की उसकी देखभाल और उसमें कोई कोताही और कमी बेशी बाकी ना रहे CT स्कैन के अलावा। चूँकि अभी आपने जिक्र किया कि हमारे पास जो MRI मशीन है ये रिसेंटली हमने इंस्टॉल किया है, ये गवर्नमेंट ऑफ गिलगित बल्चिस्तान की कोशिशों से वज़ीर आला साहब, चीफ सेक्रेटरी साहब, हेल्थ सेक्रेटरी, इनकी अनथक मेहनत और कोशिशों से, उनके कमिटमेंट की वजह से हम कामयाब हो गए बिल आखिर पब्लिक को ये सहूलत यहाँ घर के दहलीज के ऊपर पहुँचाने के लिए। चूँकि MRI की जब हम इसकी जो कर चुके हैं, क्या नाम है इसकी, जो टेस्ट केस कर चुके हैं, कामयाब हो चुका, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, कोई कमी बेशी नहीं रही। अब इससे फ़ायदा इस तरीके से लिया जा सकता है कि हम MRI के जो टेस्ट होते हैं उसको यहाँ से गिलगित या लाहौर या इस्लामाबाद, कराची वगैरह पब्लिक को जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उनको घर की दहलीज के ऊपर ये सहूलत हम पहुँचाई जा रही हैं। तो इंशाल्लाह इससे काफ़ी फ़ायदा हो जाएगा आवाम को भी, और जितने भी हमारे हैं यहाँ के जितने भी हैं उनको इसका फ़ायदा हो जाएगा इंशाल्लाह। डॉक्टर साहब, क्योंकि ये मशीन यहाँ पे नई है और ज़ाहिर है कोई नई टेक्नोलॉजी जब किसी इलाके में आती है तो उसके लिए ट्रेंड जो उसके ऑपरेटर्स हैं, टेक्नीशियंस हैं, उनकी ज़रूरत पड़ती है। तो इस अस्पताल में क्योंकि ये नई मशीन है तो क्या हमारे पास ट्रेंड टेक्नीशियंस और इसको चलाने वाला अमला मौजूद है, और इसके रीडिंग वगैरह और इसकी रिपोर्टिंग के लिए भी क्या हमारे पास डॉक्टर्स और मुतल्लिका हुक्काम मौजूद हैं? जी, बहुत अच्छा सवाल है आपने। पब्लिक की भी ये डिमांड थी कि कहते थे कि मुझे पूछते थे बहुत सारे लोग कि भाई आप इसको स्टार्ट कैसे करेंगे, इसको कौन संभालेगा। तो ये सारी चीज़ें मद्देनज़र रखते हुए
ہم نے پہلے سے ہی بندوبست کر کے 3 لڑکوں کو ہم نے ٹریننگ پہ بھجوایا ہوا ہے. اس کے بعد انشاءاللہ جتنے بھی ٹرینڈ لڑکے ہیں وہ ہمارے پاس پہلے سے بھی موجود ہیں اور ڈاکٹر بھی ہمارے پاس موجود ہے اس کی رپورٹنگ کرنے کی. تو ڈاکٹر صاحب عام شہروں میں ہم دیکھتے ہیں یہ بہت ہی مہنگا پروسیس ہے اس ایم آر آئی کروانا پھر اس کی رپورٹ وغیرہ لے کے آنا. تو کیونکہ یہ گورنمنٹ ہسپتال ہے اور پبلک کو سہولت دینے کے لیے کافی ساری چیزیں یہاں فری چل رہی ہیں. تو اس ٹیسٹ کے ایم آر آئی کی جو ہے یہاں پہ سہولت عام لوگوں کو کس طرح میسر ہوگی؟ وہ کیا لوگوں کے لیے افورڈیبل ہوگا کہ نہیں؟ یہ ایم آر آئی چونکہ ہے بہت کمپلیکیٹڈ مشین ہوتی ہے, اس کے لیے سینسٹائز ہم نے بہت کیا تھا اور اس کے ارینجمنٹ بھی ہم نے کی تھی کہ جی اس کو 24 گھنٹے بجلی کی ضرورت پڑتی ہے. یہ اس کا ڈرا بیک ہے. اس کو کرنے کے لیے, اس کو کم کرنے کے لیے ہم نے چونکہ ستپارہ ڈیم سے ایک اسپیشل وہ ٹرانسمیشن لائن یہاں تک پہنچا دی ہے اور اسی ٹرانسمیشن لائن کو ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اس کو مستقبل میں اس کو جاری رکھیں اور اس کو انٹرپٹ ہونے نہ دے دیں. اور اس کے علاوہ یہاں پہ جو بیک اپ میں ہمارا جنریٹر بھی ہوگا انشاءاللہ, اور جنریٹر اگر خدا نخواستہ نہ ہو تو پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمارے اسی ساتھ میں یو پی ایس سسٹم بھی موجود ہے. تو وہ کتنا گھنٹہ بیک اپ دے گا؟ بیک اپ یہ ہے کہ ہم جنریٹر کو کم از کم آن کرنے تک اس کو انشاءاللہ وہ ہونے نہیں دیں گے, اس کو بند ہونے نہیں دیں گے, کیونکہ آپ کو آواز اس میں آ رہی ہے. ابھی آپ قریب آ جائیں تو آپ کو تھوڑا سا اندازہ ہو جائے گا کہ اس میں سے ایک آواز نکلتی ہے. یہ علامت ہے کہ جاپان ہی سے اس مشین کو آن رکھ کے یہاں پہ لایا گیا ہے. تو جو اس کو مطلب وہ کریں گے, مطلب بجلی پرووائڈ کریں گے, تو اس کے اندر جو میگنیٹزم ہے نا وہ میگنیٹ اس کو بناتا رہے گا اور تشخیص کے لیے ہمیں کوئی پریشانی نہیں آئے گی. جی سوال میں نے یہ اٹھایا تھا کہ کیا یہ لوگوں کے لیے افورڈیبل ہے؟ اچھا, بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. ہاسپٹل میں جو ظاہر ہے گورنمنٹ کا ہے, پبلک کا ہے, ہاسپٹل ہی پبلک کے لیے ہوتی ہے. ہم پبلک سرونٹس ہیں, عوام کی سہولت کے لیے ہے. تو ہم یہ آپ کی وساطت سے میں یہ باور کرانا چاہتا ہوں کہ جی اس کے اوپر کوئی ایسی کوئی جس طرح سے پرائیویٹ سیکٹرز میں لیتے ہیں یا خدا نخواستہ ڈاؤن ہاسپٹلز میں بھی اس کے چارجز بہت زیادہ لیتے ہیں. چونکہ گلگت بلتستان کی حکومت نے اس کو یہاں پہ پبلک کے فلاح کے لیے لگایا ہے, تو ہم نامینل سے رکھیں گے. میکسیمم 5 یا 6 ہزار روپے ہوگا. تو پھر حکام بالا سے اس کے بارے میں ہم بات بھی کریں گے کہ اس کو اسی طرح سے رکھنا ہے, کیونکہ اس مشین کی جو مینٹیننس ہوگی اس کے لیے بھی کم از کم تھوڑی سی جو ہے نا نامینل سے اس کو فیس رکھنے کی ضرورت پڑے گی, تاکہ یہ سسٹینیبل رہ سکے, یہ جاری رہ سکے, اس کی سہولت ہمیشہ کے لیے یہاں کے لوگوں کو جاری رکھ سکے. جی ابھی آپ نے کہا اس کو آپریٹ کرنے کے لیے تو آپ نے بندے بھیجے ہیں, وہ ٹرین ہو کے آئے گا اور بہتر انداز میں اس کو آپریٹ کریں گے. خدا نخواستہ کیونکہ مشینری ہے, کبھی کبھار چھوٹے موٹے فالٹس بھی اس میں آ سکتے ہیں. کوئی اس طرح کے فالٹس وغیرہ آ جائے تو اس کو ٹھیک کرنے یا اس کو چیک کرنے کا کوئی سلسلہ بھی یہاں پہ ہوگا؟ جی بالکل. یہ کمپنی جس کے ساتھ ہم نے مطلب ہمارے ایم او یو سائن ہوئے ہیں, جس کمپنی نے ہمیں پرووائڈ کیا ہے تھرو پراپر ایک پروسیجر ہے, رولز اینڈ ریگولیشنز کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا ہے. تو کمپنی کی ذمہ داری ہے 5 سال تک اس کی بیک اپ دے دیں. اس کی کوئی بھی مشینری خراب ہو جائے, پرزے خراب ہو جائیں یا وہ فنکشن کرنا چھوڑ دیں, تو 5 سال تک کم از کم یہ جو کمپنی ہے, کینن کمپنی ہے, جاپان کی اوریجنل جاپان کی کمپنی ہے, وہ ذمہ دار ہیں کمپنی والے کہ اس کو ہمیں سروسز دے دیں گے, فری آف کاسٹ دے دیں گے, وہ بھی 5 سال کے لیے. اس کے بعد پھر اللہ مالک ہے, ہم انشاءاللہ خود اپنے طور پر بھی جس طرح سے ہم سی ٹی اسکین کے لیے کر رہے ہیں, الٹرا ساؤنڈ کے لیے, ایکس ریز کے لیے, تو اس کے لیے بھی ایک ایم او یو سائن کر کے اس کو انشاءاللہ رکھیں گے, ان کو جاری و ساری رکھیں گے. ڈاکٹر صاحب ابھی آپ نے بتایا کہ اس کا جو ٹیسٹ رننگ ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا, آپ نے ایک مریض کا بلکہ یہاں پہ امیجز لے بھی لیا ہے, تو باقاعدہ مریضوں کے لیے کب سے اوپن ہو رہا ہے؟ جی بالکل صحیح بات. جب ہم نے اس کو کر لیا ٹیسٹ, کامیاب ٹیسٹ کر لیا, تو اس کا مطلب ہے کہ ہم آج سے ہی سٹارٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ اس کے ایس او پیز ہیں, اسٹینڈرڈ آپریٹو پروسیجرز ہیں, اور اس کے اپنے رولز ریگولیشنز ہیں. اس کو مد نظر رکھنے کے لیے, اور ہمارے جو سٹاف ہیں وہ جو ٹریننگ کر کے کمپلیٹ کر کے اسی ہفتے آ رہے ہیں, تو ان کو یہاں پہ آنے کے بعد پبلک کو ہم اسٹارٹ کر لیں گے. کوئی خدا نخواستہ کوئی کسی کو ایمرجنسی ہوتی ہے تو ہم ابھی بھی اس کو کر کے اس کو مطلب اسکین کر سکتے ہیں کسی مریض کو ضرورت پڑی تو. لیکن ہمارے پاس سی ٹی اسکین کی جو سہولت ہے وہ آلریڈی موجود ہے, تو یہ ایک اضافی سہولت ہے اور بہت اچھی سہولت ہے, جس کے لیے ہمیں ہمارے مریضوں کو اسلام آباد, کراچی اور لاہور وغیرہ جانا پڑتا تھا, وہ اب ان کو گھر کی دہلیز کے اوپر یہ سہولت پہنچائی جائے گی. جی ناظرین, آپ نے ڈاکٹر محمد اشرف خان صاحب, میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ریجنل ہیڈ کوارٹر ہسپتال اسکردو کی تفصیلی گفتگو سنی, اور اس مشین کے حوالے سے MRI, اور یہ یقیناً بلتستان ریجن کے لوگوں کے لیے ایک تحفہ ہے گورنمنٹ کا, اور اس کے یہاں تنصیب کے بعد سے جو پیچیدہ امراض میں مبتلا مریض ہیں ان کو تشخیص کے لیے یہاں سے گلگت یا یہاں سے پنڈی, لاہور, اسلام آباد
بڑے شہروں میں جانا نہیں پڑے گا۔ تو آج کا پروگرام ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں، آئندہ ہفتے پھر کسی موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔